बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, आज मैं आपको इस एक वीडियो में मस्जिद क़ुबा और उसके इर्द गिर्द जितनी भी ख़ास ज़ियारतें हैं उनके बारे में तफसील से बताने वाला हूँ। यकीनन ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ईमान अफरोज़, दिलचस्प और मालूमात से भरपूर होगी। 2 ज़ियारतें मस्जिद क़ुबा के अंदर हैं और बाकी ज़ियारतें मस्जिद के अतराफ़ और क़ुर्ब व जवार में हैं, और ये तमाम ज़ियारतें पैदल वॉक पर हैं। आप आधे घंटे के अंदर अंदर इन तमाम जगहों का आसानी से विज़िट कर सकते हैं। ज़ियारत शुरू करने से पहले बतौर तमहीद के आपको ये बताता चलूँ कि क़ुबा में जो कबीला आबाद था उनका नाम था बनु आमिर बिन औफ़, और ये औस कबीले की एक शाख थी। इनके सरदार हज़रत कुलसूम बिन हदम अल-औफ़ी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले आपने इनकी बस्ती में क़याम फरमाया और यहाँ इस मस्जिद की बुनियाद रखी, इसलिए इसको इस्लाम की पहली मस्जिद होने का शरफ़ हासिल है। और यहाँ रहने वालों की तारीफ़ अल्लाह ने कुरान पाक में फ़रमाई, फ़ीही रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरू, कि यहाँ रहने वाले बहुत पाक साफ़ लोग हैं। रिवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हफ्ते के दिन क़ुबा तशरीफ़ लाया करते थे और आपने फ़रमाया जो यहाँ नमाज अदा करेगा उसको मकबूल उम्रे का अजर मिलेगा। तो बहुत बाबरकत है ये मस्जिद और बहुत ही मुबारक है ये पूरी वादी और इलाक़ा। अब शुरू करते हैं इसकी ज़ियारत का सिलसिला। पहली ज़ियारत मस्जिद के बड़े गुंबद में 2 सोराख़ आपको नज़र आएंगे। ये सोराख़ इस बात की अलामत हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिद का मेहराब ठीक इसके नीचे होता था। अब तो मेहराब 4-5 सफ़े आगे है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिद का मेहराब इन 2 सोराख़ों के बिल्कुल नीचे होता था। इसलिए अगर कभी मस्जिद क़ुबा में नफल पढ़ने का मौका मिले तो कोशिश करके इन्हीं के नीचे इंसान को खड़ा होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी इसी जगह खड़े होकर नमाज अदा फरमाते थे। और दूसरी ज़ियारत, ये जगह जो एसी की अलमारियाँ और कुरान पाक के खाने बने हुए हैं, इस जगह एक मेहराब होता था और उस मेहराब पर तुर्की ज़ुबान में लिखा होता था कि इस जगह कुरान पाक की ये आयत मुबारक नाजिल हुई जिसमें अल्लाह ताला ने मस्जिद क़ुबा की फ़जीलत और अहमियत को बयान फरमाया। लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन अहक्कु अन तक़ूम फ़ीह फ़ीही रिजालुन युहिब्बूना अन यततहहरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, कि वो मस्जिद जिसकी पहले दिन से बुनियाद तक़वा पर रखी गई वो ज़्यादा हक़ रखती है कि आप वहाँ पे नमाज अदा फ़रमाएँ, और यहाँ ऐसे लोग आबाद हैं जो खूब तहारत और पाकीज़गी को पसंद करते हैं और अल्लाह ताला ऐसे लोगों से मोहब्बत फ़रमाते हैं। तो ये 2 ज़ियारत ऐसी हैं जो मस्जिद के अंदर हैं। इसके अलावा तीसरी ज़ियारत बि'r ख़ातम या बि'r अरीस, वो तारीख़ी कुआँ जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर नबूवत वाली अंगूठी गिर गई थी। ये वही अंगूठी थी जिस पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा होता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ख़ुतूत के आखिर में इसके ज़रिए अपने नाम की मोहर लगाते थे। इसके अलावा भी सीरत के कई वाक़यात और सहाबे इकराम की कई यादें इस कुएँ के साथ वाबस्ता हैं। ये कुआँ मस्जिद के दाईं तरफ वाले सहन में है, यानी मस्जिद की मग़रिबी जानिब। इस कुएँ की तारीख़ पर मैं मुस्तकिल वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप देखना चाहें तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, आप पूरी तफसील उसमें देख सकते हैं। बहरहाल चौथी ज़ियारत, इसके साथ ही चंद कदम दाएं हाथ एक तारीख़ी बाग़ है जिसको रीफ़ अल-मुस्तज़ल या बुस्तान अल-मुस्तज़ल कहा जाता है। यहाँ जाने के लिए टिकट लेनी पड़ती है। बड़ों के लिए 25 रियाल और बच्चों के लिए गालिबन 15 रियाल में टिकट मिलती है। ये वो तारीख़ी बाग़ है जहाँ सबसे पहले मदीना वालों की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात और उन्हें आपकी ज़ियारत नसीब हुई थी। और इसको मुस्तज़ल इसलिए कहा जाता है कि मुस्तज़ल का माना है साइबान। तो यहाँ जब धूप तेज़ हुई तो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी चादर से आपके ऊपर साया फरमा लिया। तब मदीना वालों को पता चला कि अल्लाह के नबी कौन हैं और सहाबी कौन हैं। तो ये मशहूर वाक़या इसी जगह पेश आया था। और ये मस्जिद अगर देखें, सुबहान अल्लाह, 1400 साल पहले वाली मस्जिद नबी की याद ताज़ा हो जाती है। अब इस बाग़ का नक्शा थोड़ा सा बदल दिया है। अब यहाँ मस्जिद की बजाय इस तरह की जगह आपको देखने में मिलेगी, और ये जगह बिल्कुल उसी जगह है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ देर आराम फरमाया था जब आप हिजरत करके मदीना तय्यबा पहुँचे।
پانچویں زیارت اسی باغ کا کنواں ہے جسے بئر عذق کہا جاتا ہے۔ یہ بھی تاریخی کنواں ہے کیونکہ مورخین نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں کا پانی نوش فرمایا تھا جب آپ یہاں پہ آرام فرما تھے۔ عذق کہتے ہیں پھوٹ پھوٹ کر نکلنے والے پانی کو، تو اس کنویں سے پانی بہت وافر مقدار میں نکلتا تھا، اس لیے اس کو بئر عذق کہا جاتا ہے۔ آج بھی یہ پورا باغ اسی کنویں کے پانی سے سیراب کیا جاتا ہے۔ چھٹی زیارت مسجد بنو عنیف۔ یہ اسی باغ کے آگے ایک تاریخی مسجد ہے جسے مسجد بنو عنیف کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے ایک جانثار صحابی حضرت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کے لیے تشریف لائے تھے۔ بعد میں قبیلے والوں نے اس جگہ کو مسجد میں تبدیل کر دیا۔ اس پر بھی ایک مستقل ویڈیو پہلے میں بنا چکا ہوں، اس کا لنک نیچے آپ کو مل جائے گا، اگر آپ تفصیل جاننا چاہیں تو اس میں آپ کو مل جائے گی۔ ساتویں زیارت مسجد کے محراب کے بالکل سامنے حضرت کلثوم بن ہدم العوفی رضی اللہ تعالیٰ کا مکان تھا، جو قباء کے سردار تھے۔ ان کے گھر کی خاص بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد شروع والے جتنے دن قباء میں قیام فرمایا، آپ کی رہائش ان کے گھر میں تھی، یعنی آپ یہاں قیام فرماتے تھے، اور انہیں مدینہ منورہ میں سب سے پہلے آپ کی میزبانی کا شرف حاصل ہوا۔ اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل قیام کے ارادے سے مدینہ شہر تشریف لے گئے، تب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کی میزبانی کا شرف حاصل ہوا۔ تو قباء میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان یہ تھے اور ان کے گھر میں آپ نے رہائش رکھی۔ آٹھویں زیارت جو مسجد کے محراب کے دائیں طرف والے مینار کی جگہ پر ہے، اس مینار کی جگہ حضرت سعد بن خیثمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا، اور اس مکان کی خاص بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے والوں سے ملاقات ان کے گھر میں فرمایا کرتے تھے۔ جو صحابہ ہجرت کر کے قباء پہنچتے وہ سیدھا ان کے مکان میں آتے اور یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا استقبال اور ان سے ملاقات فرمایا کرتے تھے۔ یہ پوری تفصیل عربی اور انگلش دونوں زبانوں میں یہاں لکھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت سعد بن خیثمہ بدری صحابی ہیں اور بدر میں ہی ان کی شہادت ہوئی تھی۔ بئر غرس یعنی وہ کنواں جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ میرے دنیا سے جانے کے بعد اس کنویں کے پانی سے مجھے غسل دینا، وہ بابرکت اور تاریخی کنواں بھی حضرت سعد بن خیثمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی تھا۔ نویں زیارت ہے حصن بنی واقف۔ اس جگہ کی خاص بات یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تو یہاں مدینہ کی بچیوں نے آپ کے استقبال میں ترانہ پڑھا تھا، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ تو یہاں مدینہ کی بچیوں نے آپ کا استقبال کیا تھا۔ اور دوسری خاص بات اس جگہ کی یہ ہے کہ جن دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء کی تعمیر فرما رہے تھے، ان دنوں میں نماز باجماعت اس جگہ ادا کی جاتی تھی، اور یہ جگہ مسجد قباء کے محراب سے بائیں طرف بنتی ہے۔ اس کے علاوہ 10ویں اور آخری جگہ مسجد زرار کا محل وقوع، یعنی وہ جگہ جہاں پر منافقین نے مسجد زرار کو تعمیر کیا تھا، جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں تذکرہ فرمایا، والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل، کہ ان منافقین نے جو مسجد بنائی ہے اس کا مقصد صرف اور صرف مسلمانوں میں پھوٹ پیدا کرنا اور ہر اس بندے کو ٹھکانہ فراہم کرنا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہو، اور یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم نے اس کو نیکی اور عبادت کے لیے تعمیر کیا، اس لیے آپ کو یہاں کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ نے اگر عبادت کرنی ہے اللہ کی تو آپ مسجد قباء میں عبادت کیجئے۔ تو یہ مسجد زرار مسجد قباء کے بالکل قریب ہوا کرتی تھی، اور اس کی جگہ اب یہاں پہ وضو خانے اور واش روم بنا دیے گئے ہیں۔ تو اکثر مقامی لوگ یہی بتاتے ہیں کہ اس جگہ مسجد زرار ہوا کرتی تھی۔ تو یہ وہ 10 تاریخی جگہیں ہیں جو مسجد قباء اور اس کے ارد گرد واقع ہیں۔ اب آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ نے ان میں سے کتنی جگہوں کی زیارت کی ہے، یا کتنی جگہوں کے بارے میں آپ کو پہلے سے معلوم تھا، اور کتنی جگہیں ایسی ہیں جن کے بارے میں آج آپ کو پہلی دفعہ پتہ چلا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ سب دیکھنے والوں کو یہاں کی بار بار بادب مقبول حاضری اور یہاں نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور مسجد قباء میں نفل ادا کرنا عمرے کے برابر کیوں رکھا گیا ہے؟ اس کی حکمت علماء نے یہ لکھی ہے کہ جب صحابہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تو ان کا جی چاہتا تھا کہ ہم عمرہ کریں، لیکن کفار مکہ ان کو عمرہ نہیں کرنے دیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے مسجد قباء میں نفل ادا کرنے کو عمرے کے برابر قرار دیا تاکہ ان کی یہ چاہت پوری ہو جائے،
اور اس فضیلت کو اللہ نے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے باقی رکھا۔ اور دوسری اس میں خاص حکمت یہ تھی کہ عمرہ کہاں ادا کیا جاتا ہے، جو کہ اول بیت وضع للناس، یعنی روئے زمین پر سب سے پہلے جو گھر عبادت کے لیے بنایا گیا مکۃ المکرمہ مسجد الحرام، وہاں پہ عمرہ ادا کیا جاتا ہے۔ اور اسلام میں سب سے پہلے جو مسجد تعمیر کی گئی یعنی مسجد قباء، وہاں نوافل ادا کرنے کو اللہ نے عمرے کے برابر قرار دیا ہے۔ تو گویا کہ مسجد الحرام یہ اول مسجد فی العالم ہے، اور مسجد قباء یہ اول مسجد فی الاسلام ہے۔ تو یہ خاص ربط اور نسبت ہے ان دونوں مساجد کے درمیان، اس لیے وہاں پر عمرہ ادا کیا جاتا ہے اور یہاں پر نوافل پڑھ کے عمرے کا ثواب حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو بار بار یہاں کی حاضری نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔